رکھیں گے ان شاء اللہ مصاب ہوں گے ازادار شام غریبہ کا وہ منظر آپ کے درمیان پیش کرنا چاہتا ہوں اکثر آپ شام غریبہ میں ذاکروں سے سنتے ہیں کہ شام کو غریبوں کی شام کہا جاتا ہے اس شام کو بیگاہوں کی شام کہا جاتا ہے اس شام کو یتیموں کی شام کہا جاتا ہے اولاد والوں ایک یتیم بچی کی مصیبت سنو کہ جس کے دامن میں آگ لگی ہے کانوں کی لپیں پھٹی ہوئی ہے کانوں سے خون جاری ہے مقتل کی طرف بابا او میرے غریب بابا او میرے مظلوم بابا کہتی چلی جا رہی ہو ایک نشیب سے آواز آئی اولاد والے سنو کہ نشیب سے کیا آواز آئی ہے جس وقت جناب سکینہ بابا بابا کہتی ہوئی نشیب کی جانب جا رہی ہے شام غریب اپنے ذہنوں میں رکھیں گے انشاءاللہ بہت مصاب شام غربت ہے دھواں پھیلا ہوا ہے ہر طرف بن میں اندھیرا چھا گیا ہے ایک یتیم جس کا دامن جل چکا ہے خون کانوں سے مسلسل بہ رہا ہے میرے
سنو جناب سکینہ نشے میں پہنچ چکی ہے جناب سکینہ اپنے بابا کو کس حال میں دیکھتی ہے سنے بند پیش کرتا ہوں اپنے دل کی کچھ تو میں حسرات نکالوں ظلم سے کچھ دیر ہی میری جانب دیکھے تو Thank you.
ہر نفس ہم کو ستایا جا رہا ہے جس کا جی چاہے وہ آ کے مارتا ہے نا تسلی نا دلاسا دے رہا ہے جو بھی آتا ہے وہ ایزا دے رہا ہے لاش سرور کی